مرحوم حاجی محمد اقبال تتاری صاحب کے گھر پہ سجا ہوا ہے. تلاوت قرآن مجید فرقان میں سے ہونے جا رہا ہے. تلاوت قرآن مجید کے لیے میں دعویٰ دوں گا جناب محمد سلمان اتاری صاحب کو کہ وہ تلاوت قرآن مجید سے ہمارے قلوب کو مزین فرمائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي يا أيتها النفس المطمئنة فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله. صل على نبينا صل على نبينا صل على محمد صل على اللہ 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 الل
اشجار پتوں نے پڑ پڑ اللہ